ये सारा फ्लेवर है भाई, इसकी मैं आपको ऑप्टिमम बाइट्स बना के दिखाता हूँ। अरे नहीं, यहाँ बड़ा माहौल बना हुआ है। यहाँ पे जो है ना, ये माशाल्लाह वो सारी कढ़ाइयाँ इधर भी चल रही हैं, कढ़ाइयाँ ये भी चल रही हैं माशाल्लाह। ये मछली की कढ़ाई बनी हुई है बहुत ज़्यादा माशाल्लाह। यहाँ पे ये मटन कढ़ाई चल रही है, ये भी मटन कढ़ाई चल रही है, और ये पीछे जो है यहाँ पर भी कढ़ाइयाँ बन रही हैं माशाल्लाह। ये हमारी कढ़ाई तैयार हो रही है। ये देखो, ये जो है भाई जान, ये पूरा सीना है, इन्होंने एज इट इज ऐसे ही पका दिया इसको। आहिस्ता आहिस्ता अनुम सदे अनारकोल शिनवार है। सदे अनारकोल शिनवार है। अनारकोल शिनवार है। ओए होए, ये गिर जाएगी। खाद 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 की लाल, खाद की लाल बूटी है ये। ठीक है, ठीक हो गया, ठीक हो गया। खैर माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर सुपरली अमेजिंग एंड डिलीशियस सिटी वंस अगेन। दिस इज साकिब मूवी नॉर्मल से मुझे पेशावर के अंदर, और यहाँ पे हम नाश्ता करेंगे। आज शेख सिरी पाए वाला बहुत फेमस है, बहुत पुराना है, उसको ट्राई करेंगे इंशाल्लाह। अफगान सदाकत जूस कॉर्नर है, वहाँ पे मैंने शीर यख ट्राई की थी आइसक्रीम है, और प्योर जो हमारे पास अफगानी आइसक्रीम वाला फ्लेवर है वो आज हमें मिलेगा इंशाल्लाह। उसके बाद वहाँ से जो है हम जाएंगे खैबर चश्ती पे। खैबर चश्ती के बारे में आता है कि बहुत पुराना यहाँ का रेस्टोरेंट और ऑथेंटिक जो यहाँ का टेस्ट है, चिकन लम कढ़ाई उनकी एक स्पेशल होती है, वो उनसे ट्राई करेंगे। तो अभी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, पहले चलते हैं शेख सिरी पाए पे, उसके बाद वहाँ पे जो है उसके बाद हम अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलेंगे। तो जी अभी हम मौजूद हैं इस समय पेशावर अंदरून में, और ये जो है हम जा रहे हैं यहाँ पर शेख सिरी पाए ट्राई करने के लिए, और मुझे लग रहा है पास ही आ गया शायद। ये जी यहाँ पे जो मिलती हैं पेशावरी चप्पलें, चप्पलें यहाँ मिलती हैं, ये पेशावरी चप्पलें बन गई यहाँ पे, ये चेक करो भाई। अस्सलाम वालेकुम, हाल है, ठीक ठाक है? यहाँ पे कहीं पे है शेख, वो है शायद ये सब्ज़ वाली दुकान जी, ये है जी शेख सिरी पाए वाला। ठीक ठाक है? आपका नाम क्या है? इरफान भाई। ये वीडियोस में खामोश ही रहते हैं आपकी, मैंने जितनी भी वीडियोस देखी है आप खामोश ही होते हैं, आराम से प्याला बना रहे होते हैं। मैं आपका बहुत बातें सुनता हूँ। मेरी बातें सुनते हैं? जी प्याला बन रहा है। ये कितने का प्याला बनेगा? 400 का? 200 का। ये 200 का? ये शोरबा आ गया, ये तरी आ गई, और ये इसके ऊपर आएगी काली मिर्चें, ऐसे करके प्याला रेडी हो गया जी माशाल्लाह। अच्छा मुझे बताएं इरफान भाई, ये दुकान कितनी पुरानी है आपकी? ये हमारी जो है ना, ये 1964 से आ रहा है। 1964 से? वो तस्वीर लाए थी। वो कौन है ये? ये हमारे शेख, ये कारोबार इन्होंने शुरू किया है पेशावर में। ये क्या लगते हैं आपके? दादा। दादा हैं आपके? अच्छा माशाल्लाह। असल शेख दादे के बाद अबू बैठता। अच्छा जी। अभी 25 साल मैंने गुजारा। कितने साल? 25 साल। 25 साल से आप यहाँ पे हैं, तो कितने बजे खोलते हैं सुबह? हम सुबह 5 बजे खोलते हैं। सुबह फजर से पहले ही खोल लेते हैं? नमाज सामने पढ़ते हैं। अच्छा, नमाज इधर ही पढ़ते हैं? और कब तक चलता है ये? ये शाम 8 बजे। पाए भी मिलते रहते हैं? भी मिलेगा, पाए भी। दोनों चीज़ें सुबह 5 बजे से शुरू हो जाती हैं? ठीक हो गया। अच्छा आपका ज़्यादा रश किस दिन होता है? इतवार वाले दिन? इतवार वाले दिन। छुट्टी? जुमे वाले दिन, इतवार वाले दिन। जुमे वाले इतवार दिन, ठीक हो गया। लाहौर से पिंडी से लोग आते हैं? अच्छा, छुट्टी वाले दिन आपके पास खाना खाने आते हैं? दूसरे शहरों से आते हैं? अच्छा, शहरों से, कराची से भी आते हैं लोग? कराची से भी आते हैं? ओए भाई, ये पठानों की स्पेशल खुराक है, पूरे केपीके में चलती है। इसको धोते कैसे हैं? पानी के साथ। सिर्फ पानी के साथ? सिर्फ पानी के साथ। आटे के साथ नहीं धोते? नहीं नहीं। अच्छा सही हो गया। बड़े गोश्त की है ये? बड़े मच, मच की है। सही, ठीक हो गया। इसका प्याला कितने का होता है? ये 150 का। 150 का प्याला? नॉर्मल है बस। ये सस्ती आइटम है? हाँ बिल्कुल सस्ता आइटम है, ये गरीब बंदे ज़्यादा खाते हैं। गरीब बंदे ज़्यादा खाते हैं? अच्छा, ये उन्हीं का नाश्ता है ना। अच्छा अच्छा सही है, पाए तो इतने नहीं खा सकते। सही सही। ये ऊपर आपने क्या गरम मसाला डाला? अभी गरम गरम मसाला है। सही हो गया।
हाँ ये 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 पाए आप कितनी देर पकाते हैं? 13 घंटे 13 घंटे पकते हैं ये। प्रेशर वगैरह तो नहीं लगाते ना? प्रेशर तो नहीं लगाते ना? हाँ बस यही है, हल्की आँच पे। ये सिरी की बोटी है? खाद की लाल बोटी है ये। ठीक है, ठीक हो गया। अच्छा ये है मटका, नली आ गई। खैर स्पेशली आपके लिए दूसरा डाल दो। ये दूसरी मेरे लिए डाल रहे हैं? वो दो डाल रहे हैं। माशाल्लाह ये काली मिर्च है, बेहतरीन माशाल्लाह। ये कितने का प्याला बना है? ये 400 का आपके लिए। ठीक है, नहीं वैसे कितने का है? वैसे 400 का ना? ठीक है। गोश्त कम होता है और मेक एक होता है। इसमें हमने दो मेखे डाल दिए और गोश्त ज़्यादा डाल दिए। चले ठीक है, ट्राई करते हैं इसको। आपने पहले खाए हुए? कैसे हैं? अमरीकी के मजे का वाला। चलो जी ये हमारे साथ नाना, ये इनका नान शान ट्राई करते हैं इसके साथ। ये जनाब ये जना शोरबे की पहले बाइट लेते हैं सिंपल, तो साथ में नली आ जाएगी। बिस्मिल्लाह। हल्के माइल्ड फ्लेवर वाले पाएंगे। शोरबा जो है ना, जो निका पांचे वाला है, निका वाला, उसका शोरबा बहुत गाढ़ा है। हाँ उसका सही, वो वहाँ पाए वाला शोर थिक शोरबा, इसका इतना गाढ़ा नहीं है लेकिन इसका फ्लेवर अच्छा है। ये क्या अफगानी रोटी क्या है? ये सादर पिशावरी रोटी है। इसका फ्लेवर बहुत स्ट्रांग है, इतना ज़्यादा स्ट्रांग फ्लेवर है इसका कि जो पाए का फ्लेवर है ना उसको भी ओवर पावर कर रहा है। ये ना खद की बोटी है, लाल खद की लाल बोटी। रात में ये नली मैं बहुत कमाल का फ्लेवर है इसका। ये ये पाए की बोटी आ गई। बहुत अलग यार। तो ये अपने पाए हमने खा लिए, पाए बड़े कैसे, अब एक पाए को एक लफ्ज़ में बयान करना चाहें, कैसे बयान करेंगे? जो सबसे फ़र्क इन पायों का और उसका है ना, वो ये है कि इन्होंने उसको प्रॉपरली 10-11 घंटे में स्लो आग पे बनाया हुआ है। ये जो इनके भी बर्तन है वो अब यानी कि वो रियल उसमें पकता नहीं है। हाँ। उसमें वो गलाते नहीं है, गलाते वो रात उस तरह, और उसके बाद वो मिट्टी के कुछ उसके में डाल देते हैं। ठीक है। उससे जो एक तो सिलेक्शन ऑफ एनिमल है ना वो बहुत ज़रूरी है। आपने देखा होगा दे मीट वॉज वेरी यंग एज। ठीक है ना। और दूसरा जो है कि आप किसी का भी जो है ना हाथ धोए बगैर चारा नहीं है, इसका मतलब है कि उसमें कोलेस्ट्रॉल लेवल ठीक था, हाथ जुड़ रहे थे। और इसके अलावा जो उसका मीट था आपकी सिरी के अंदर वाला वो क्लासिकल था, वेरी वेरी टेंडर, और शोरबे में स्पाइस लेवल इस तरह का था कि वो आपके गले की तरफ नहीं आएगा, बिल्कुल हजम हो जाएगा, गले में लग नहीं रहा था। एग्जैक्टली। और आपको पता है कि लाहौर में अगर ठंडी रोटी हो तो लोग बड़ा इतराज़ करते हैं, तो यहाँ रोटियाँ ऑलरेडी बनी हुई हैं लेकिन रोटी उसके अंदर डालते ही ऐसे हो गई कि जैसे बिल्कुल नरम है। यहाँ पर एक पॉइंट में नजर आया, कंपेयर करो ज़ाफ़रानी कबाब, ज़ाफ़रानी कबाब ये तो अभी लगे नहीं है। नहीं लेकिन लुक तो करो ना। है ऐसा बैठे हैं इसे पूछ लेते। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? ये अभी शुरू हो गया काम की रात को होगा? नहीं नहीं तकरीबन घंटा भी लगेगा। ठीक है। ये क्या ये है ज़ाफ़रानी कबाब? इसमें क्या ज़ाफ़रान डालते हैं आप लोग? कितने का कबाब है ये? 35 रुपये का। 35 रुपये का। और चिकन है या बीफ है? ये
تو بیف یا چکن شروع ہو جائے. چکن بھی ہوتا ہے بیف بھی ہوتا ہے. بیف کو تو سیکنڈ ٹائم کیا ہوا ہے ہلکا سا. تو اس کو آپ گرل پہ بناتے ہیں اس کی ہانڈی بناتے ہیں؟ یہ تو گرل پہ بن گیا ہوا ہے نا ابھی. ایک دانا سیخ میں بناتے ہیں. آپ سیخ میں بنائیں گے اس کو؟ دوبارہ سیخ پہ چڑھائیں گے؟ نہیں نہیں اچھا یہ بک رہا ہے. اچھا ایسے ہی لے کے جائیں گے. اچھا جی یہ جو ہے نا مین جی ٹی روڈ ہے. جب آپ پشاور یونیورسٹی سے آگے آئیں گے تو اسلامیہ کالج آئے گا, اس سے تھوڑا سا آگے آئیں گے تو بورڈ بازار کا ایریا آ جائے گا. بورڈ بازار سے آگے تو مین روڈ کے اوپر ہی آپ کے لیفٹ سائڈ پہ آئے گا یہ پوائنٹ ہے. افغان سے جا کر جوس کارنر ان کے پاس جو ہے ہم چلتے ہیں, ان سے جا کے ان کا شیریں یخ ٹرائی کرتے ہیں. السلام علیکم. بس کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک. پہلے میں جب آیا تھا نا آپ کا کاریگر کوئی اور تھا یار. اب استاد کون ہے؟ صحیح والا استاد کون ہے؟ وہ جو اولمبی ایسے کر کے بناتا وہ کون بنائے گا؟ آپ بناؤ گے؟ یہ جو ہے جناب یہ اس طرح سے اس کو بناتے ہیں. یہ نا انہوں نے سائڈوں پہ یہ لگا ہوتا ہے برف اور نمک. نمک ہے نا تاکہ برف پگھلے نا. برف اس لیے ہے نا نمک لگا دے تاکہ برف پگھلے نا اس کے اندر سے. اور یہ جو ہے نا یہ دیکھو ایسے یہ بنتی ہے. اس کے اندر صرف دودھ ہے؟ صرف دودھ ہے. اور اس کے اندر چینی ڈالی ہوتی ہے آپ نے؟ دودھ اور چینی ہے بس اس کے اندر. اور یہ ایسے اس کو جناب یہ پکاتے ہیں, تیار کرتے ہیں اس کو, اس طرح سے آئس کریم تیار ہوتی ہے. اس کو کتنی دیر اس طرح رکھتے ہیں آپ؟ پانچ منٹ میں سارا دودھ کا سارا کا سارا آئس کریم بن جاتا ہے. ہاں ساتھ ساتھ ٹھنڈا ہوتا جائے گا اور جمتا جائے گا. صحیح ہے. یہ بڑا اچھا طریقہ یار. سائڈ سے جو ہے نا پورا کنٹینر ٹھنڈا ہو جاتا ہے تو دودھ کو ہلکا ہلکا اٹھا کے سائڈ پہ جماتے رہتے ہیں. سائڈ پہ جمتا رہے گا یہ, اور جیسے جیسے جمتا رہے گا اس کی آئس کریم بنتی جائے گی. یہ ٹوٹل اس کی ریسیپی ہے. بہت اعلیٰ ماشاء اللہ. دو سو والا؟ ہاں دو سو والا. دو سو والا نہیں یہ بنا رہے. اچھا اچھا ٹھیک ٹھیک ٹھیک. بنائے بنائے بنائے. اونچا اونچا والا بنا رہے ہیں. اونچا یہ گر جائے گی. یہ کیا چیز ہے؟ ملائی ہے. ملائی. اچھا جی یہ شیر یخ یہ کتنے کا ہے؟ دو سو دو سو دو سو ہے یہ. تجھے جی اس کی آپٹیمم بائٹ پہلی بائٹ ہی آپٹیمم ہوگی. ہاں جی پہلی آپٹیمم ہے. بیچ میں ملائی ہے یہ تے او سی او نہیں پوائیاں چل لچھے نہیں لوایا اچھے نہیں لو چاش بولتے ہیں اس کو. بدل کیا کیا بولتے ہیں؟ چلو جی آؤ. بسم اللہ. گڈ ہے یہ صحیح جو مطلب اسے کہہ رہے ہیں کہ صرف دودھ ہے. دودھ کی آئس صرف دودھ ہے. کوئی فلیور نہیں ہے, کوئی ونیلا نہیں ہے, کوئی اسٹرابری نہیں ہے, کچھ بھی نہیں. صرف دودھ ہے اور اس کو جما جما کے نا اس کو انہوں نے ایک کنٹینر سا بنایا تھا. سائڈ پہ اس کے برف لگی ہوتی ہے بیسیکلی اس میں وہ جم جاتی ہے. نیچے سے آئس کریم لے کے نا کنٹینر پہ اس لیے لگاتے تاکہ اس کی شیپ آسانی سے وہ جم جائے تھوڑی نا. بہت اعلیٰ آئس کریم ہے. کیسی لگی آپ کو؟ بہت اچھی ہے. اٹس لائک کریم کریم کی طرح ہے نا. جیسے ملائی ملائی کو جمایا ہوتا ہے اسے کلفے کا فلیور آتا ہے. ہاں ان سے جنرل شیریا خر میں ٹرائی کر لیا ہے. بہت کمال کی آئس کریم. اگر آپ نے ٹرائی نہیں کی اس کو ٹرائی لازمی کیجیے گا. بہت سمپل ہے بنانا اس کو لیکن ہر جگہ ملتی نہیں ہے. اگر آپ پشاور آتے ہیں تو اس کو ضرور ٹرائی کر دیجیے گا. ابھی ہم اگلے پوائنٹ پہ چلتے ہیں خیبر چرسی. اچھا جی ابھی ہم آگے ہیں خیبر چرسی تکہ. یہ جو یونیورسٹی روڈ کے اوپر موجود ہے یہ بہت پرانا یہاں کا سیٹ اپ ہے. ان کا چل رہا ہے تقریباً 40-50 سال سے شاید اس سے بھی پرانا ہوگا. اس کے بارے میں یہ آتا ہے کہ یہاں پہ اگر پشاور میں اگر آپ کو چرسی جو کڑھائی یہاں پہ چلتی ہے بہت زیادہ. ہم نے دو جگہ ہیں, ایک نثار چرسی ہے اور ایک خیبر چرسی ہے. اس پہ بھی کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ نثار سے اچھا ٹیسٹ اس کا ہے,
کیونکہ جو میٹ لیول ہے میٹ کی جو کوالٹی ہے ان کی بہت زیادہ بہتر ہے. ان کا جو جانور ہوتا ہے بہت اچھا قسم کا جانور چنتے ہیں یہ, اس کو ذبح کرتے ہیں اور پھر ان کی کوکنگ جو ہے بہت اچھا پکاتے ہیں یہ. تو ایک ان کے پاس اسپیشل چیز ہوتی ہے چکن لم کڑھائی, وہ ان سے ٹرائی کریں گے. اور ساتھ میں ان کے پاس ربز ہوتی ہیں جو باربیکیو کا نمکین گوشت ہوتا ہے, نمکین تکا ہوتا ہے, وہ ٹرائی کریں گے ان شاء اللہ. اس سے ابھی ان کے پاس چلتے ہیں, اس کی لوکیشن میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. اچھا یار, اس کی لوکیشن بڑی سمپل سی ہے, یہ یونیورسٹی روڈ ہے, مین جی ٹی روڈ ہے یہ. اور جیسے ہی تھوڑا سا آگے آتے ہیں آپ جی ٹی روڈ کے اوپر, تو یہ آگے جا کے پشاور یونیورسٹی ہے. اس پیچھے پشاور یونیورسٹی سے آگے آئیں گے اسلامیہ کالج آ جائے گا, غالباً اسلامیہ کالج ہے شاید. اس سے تھوڑا سا آگے آئیں گے تقریباً آپ 500 میٹر آگے یا 1 کلو میٹر آگے آئیں گے تو آپ کے لیفٹ سائڈ پہ آئے گا یہ خیبر چرسی. اچھا آپ کا کیا حال چال ہے, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اچھا آپ مجھے بتائیں آپ یہ ریسٹورینٹ کتنا پرانا ہے آپ کا؟ یہ والا ہمارا ریسٹورینٹ تقریباً 65 سال ہوئے ادھر. اچھا ہمارے دادا کے زمانے سے کاروبار. اچھا ماشاء اللہ صحیح ہے. اچھا وہ ایک جو آپ لم کڑھائی بناتے ہیں چکن کی, اس میں پانی نہیں ڈالتے, کچھ اس طرح کی کچھ ٹیکنیک ہوتی ہے, وہ کیا ٹیکنیک ہوتی ہے جس میں سلائی کا پہلے لاٹ نہیں ہے لاٹ, ہاں جی لاٹ, اس کو کٹنگ کر کے پھر اس کو ہم کڑھی میں ڈالتے ہیں. اچھا جب وہ اپنا وہ گھی چوٹتا ہے نا, ہاں ٹھیک ہے, پھر اس کے ہم اس میں چکن بناتے ہیں, اسی گھی میں اس کو دا بناتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. وہ کس طرح کلو ہوتی ہے؟ وہ دانے کے حساب ہوتے ہیں, کلو کے حساب سے نہیں ہوتے. اچھا چکن دانے کا حساب, ایک چکن کتنے؟ چکن 1300 روپے بنتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. لاٹ کے علاوہ لٹکی علاوہ لٹکی پیسے لیدا ہوتے ہیں؟ ٹھیک ہے. یہ ہم نے 500 گرام لٹ کروائی ہے اور ساتھ میں ہم ایک چکن کروائیں گے اس کے اندر. اور یہ جو ہے یہ ہمارا ہی بن رہا ہے؟ یہ آپ کا بن رہا ہے, یہ ربز ہیں, یہ نمکین تکے میں استعمال ہو جائیں گی. نمکین تکے میں. اور یہ پٹ کا گوشت, یہ پٹ کا گوشت ہے. یہ آپ کا کیج ہے؟ ہاں جی. یہ آپ کے شارٹ روم ہے, یہ آپ کے ربز ہیں, پیچھے والے ربز ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے ہاں جی. یہ فوڈ کا گوشت ہے کمر والا. صحیح ہے صحیح ہے. ٹھیک ہے نا, چھاتی سے نیچے. ہاں یہ جو ہے نا یہ ریبس ہے, یہ سینہ ہے. سینہ ہے ٹھیک ہے. یہ ادھر والا سینہ ہے. بالکل ٹھیک ہے ٹھیک ہے. یہ ایگزیکٹلی آپ کی یہ والی ہڈی ہے بکرے کی. ٹھیک ہو گیا. اس میں آپ کا, اس کو آپ پنجابی میں گنڈیری کہتے ہیں. گنڈیری. اچھا ٹھیک ہو گیا. اس کے آگے ریبس آ گئی, اس کے پیچھے چاپ ہوتی ہے جو جنون ربز ہوتی ہے, اس کو ہم شارٹ ربز کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. جی چکن کٹ رہا ہے کڑھائی کے لیے. اور دیا بہ چکن دے دادم چپ اولی سی دیا بنا چر بھوا چھ بڑی بنو والا ہے اسپیشل لگا لی. یہ کیا بولا آپ نے اردو میں بتائیں؟ میں نے اس کو بولا کہ یہ لاٹ اس کو پہلے کڑھی میں اوول کرنا ہے, اس کی چربی نکالنی ہے, اس کے جو گھی نکل آئے گا گھی نکالنا ہے, پھر اس کو پھر یہ ہم پھر گوشت ڈالیں گے. ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے. تو یہ میں نے کہا اسپیشل آئے اس کو اس میں لاٹ میں پکانا. بالکل ٹھیک ہو گیا. دا والا لم والا پہلے اولی کا اور یہ کڑی والا اس کا. چلو صحیح ہے. یہ کڑھائی میں ڈال رہے ہیں. صحیح ہے. یہ نمک ڈال رہے ہیں. نمک ڈالیں گے. ٹھیک ہو گیا. یہ ساتھ میں مٹن کڑھائی بن رہی ہے. مٹن کڑھائی ہے کہ شلواری ہے؟ کڑھائی کڑھائی. طرف جو ہے نا ان کا یہ کڑھائی شڑائی بن رہی ہے اور یہ ان کا شاپ ہے. یہاں پہ میٹ شیٹ بنتا ہے اور یہاں پہ جا کے بھی میٹ یہ بکرے کا یہاں پہ بنتا ہے. اور یہ جو ایریا ہے نا یہاں پہ ان کے تکے بن رہے ہیں. وہ ماشاء اللہ تکے شکے ادھر بن رہے ہیں بھائی جان. السلام علیکم, کیا حال ہے جی؟ یہ نمکین تکا ہے سارا؟ صحیح ہے. اچھا جی یہ ہمارا گوشت لگ رہا ہے, گوشت ہے جو ریبس تھا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. شارٹ ریبس والا. شارٹ ریبس والا ٹھیک ہے. اور وہ کمر والا ہے. یہ ہمارا ہی ہے. یہ پٹ والا. پٹ والا ٹھیک ہو گیا. ابھی ہم نے اس کو نمک لگا رہے ہیں. اچھا جی صحیح ہو گیا. اس کو صرف نمک لگاتے ہیں, کچھ نہیں لگاتے اور کچھ نہیں لگاتے؟ نہیں نہیں صرف نمک. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اب یہ گرل پہ جائے گا. ماشاء اللہ بہت بڑی گرل ہے یار ان کی. یہ چیک کریں بھائی جان, یہ سارا لگا ہوا ہے. یہ کیا چیز ہے یہ جو گول گول لگی ہوئی ہے؟ یہ کپورے. کپورے ہیں؟ اچھا صحیح ہو گیا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اس کے بعد اس کو وہ دم بھی دیتے ہیں گھی میں ڈال کے.
سیخ پہ بھی اچھا بناتے ہیں لوگ, دم لیتے ہیں تو اس کو دم بھی لگاتے ہیں. اچھا ویسے اگر ہم نے کھانا ہو تو آپ یہیں سے اتار کے ڈائریکٹ دے دیں گے یا دم لگائیں گے؟ وہ بھی رکھتے ہیں, وہ کسٹمر کا اپنا شوق ہے نا. اچھا اس کے ایکسٹرا پیسے تو نہیں ہے؟ نہیں نہیں, جو مرضی ہے, دم والا کھاتے ہیں, سیخ والا ڈائریکٹ کھاتے ہیں, ہم دونوں بناتے ہیں. بہتر کون سا ہے؟ بہتر جو ہے سیخ میں لگا کے نا, ہاں, اور آپ کو گرم گرم دے دے اس کا اپنا ٹیسٹ, ادھر سے کھاتے جائیں ساتھ ساتھ. دوسرے لوگ پسند کرنے والے وہ کہتے ہیں ہمیں دم کر دے جس طرح ہم نے یہ دم یہ رکھے ہوئے. اچھا اچھا یہ آپ کو میں دکھاتا ہوں. ٹھیک ہے, اس میں دم کیے میں آپ نے؟ صحیح صحیح, ماشاء اللہ ٹھیک ہو گیا. تو یہ کس طرح سے کلو ہے؟ ایک یہ کلو ہم بناتے ہیں 2300 روپے. 2300 روپے کلو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, دے سکتے ہیں. ہاں صحیح ہے ماشاء اللہ. تو یہ چربی شربی جو ہے نا اس کی پگھل گئی ہے, اب اس میں چکن آئے گا. آہستہ آہستہ انم سدے سدے انار گول شنوار ہے ماشاء اللہ. ماشاء اللہ یہ آ گیا جس میں نمک, ماشاء اللہ. یہ جناب شنواری مچھلیاں پک رہی ہیں؟ یہ مچھلی ہے. یہ کتنے کی کلو ہوتی ہے؟ یہ ایک ہی ریٹ ہوتا ہے. اچھا اسی ریٹ پہ, اسی ریٹ پر ہوتا ہے. 2300 روپے کلو. 2300 روپے کلو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جی یہاں بڑا ماحول بنا ہوا ہے یہاں پہ جو ہے نا, یہ ماشاء اللہ وہ ساری کڑھائیاں ادھر بھی چل رہی ہیں, کڑھائیاں یہ بھی چل رہی ہیں ماشاء اللہ. یہ مچھلی کی کڑھائی بنی ہوئی ہے بہت زیادہ ماشاء اللہ. یہاں پہ بھی مٹن کڑھائی چل رہی ہے, یہ بھی مٹن کڑھائی چل رہی ہے, اور یہ پیچھے جو ہے یہاں پہ بھی کڑھائیاں بن رہی ہیں ماشاء اللہ. یہ ہماری کڑھائی تیار ہو رہی ہے. لو جی یہ ٹماٹر آ گئے اس کے اندر, ٹھیک ہو گیا. اس میں آئے گی ہری مرچیں. اچھا یہ ہری مرچ جو ہے نا ماشاء اللہ, یہ سائز چیک کرو ہری مرچ کا, بہت چھوٹی چھوٹی ہے اور فریش ہے بالکل. اس میں وہ نہیں ہے کہ پرانی اور براؤن ہوئی بھی نہیں ہے, یہ بالکل فریش ہری مرچ انہوں نے کاٹ کے ڈالی ہے اس میں. آپ کو کتنی دیر ہو گئی یہاں پہ؟ 30 سال ہو گئے ماشاء اللہ. چلیے ہماری ابھی سے مرچ تو نہیں, مرچ چلے گی بس, اور تو نہیں ہے, لال مرچ تو نہیں ہے, بس تیار ہو گئی ہے یہ. بھائی صاحب نے جو ہے ان کا ہمارا جو نمکین تکا ہم نے ان سے بنوایا تھا نا, وہ یہ آ گیا ہے. یہ دیکھو یہ جو ہے بھائی جان, یہ پورا سینہ ہے, انہوں نے ایز اٹ از ایسے ہی پکا دیا اس کو, اور باقی جو نیچے ہیں, ہاں باقی جو نیچے ہیں نا, یہ پٹھ وغیرہ کا گوشت, یہ انہوں نے ایسے ہی الگ سے بنا دیا انہوں نے. یہاں سے بھائی جان یہ جو ہے نا, یہ ہم چیک کرتے ہیں اس کا پٹھ والا پیس. بسم اللہ. چیک کرو. اچھا یہاں پہ ایک چیز ہے, یہ گوشت نا تھوڑا سخت رکھتے ہیں, اگر بہت زیادہ نرم کر دیں نا تو پھر اس کی جو اوتھینٹیسٹی ہے نا کہ یہ کپی کی ڈش ہے, چاول سائڈ کی ڈش ہے, وہ ختم ہو جائے گی. تھوڑا سا چوئی رکھتے ہیں اس کو, تھوڑا سا سخت رکھتے ہیں تاکہ آپ کو چبانے میں مزہ آئے. تھوڑا سا انہوں نے جان کے سخت رکھا ہوتا ہے اس کو. دیکھو یہ چیز, یہ جان کیسے رکھتے ہیں اس کو, اس کا فلیور بھی اسی طرح آتا. ابھی میں صرف نمک لگتا ہے اور کچھ بھی نہیں لگتا. گوشت کا سارا اپنا فلیور ہے, ہلکا سا نمک کا فلیور آتا ہے, باقی سارا گوشت کا اپنا فلیور ہے. بہت بڑا یہ جناب, یہ جو ہے نا یہ چکن لمب کڑھائی ہے, جو ہے نا ان کی چکن لمب کڑھائی ہے جو ان کی اسپیشل آئٹم ہے. سارا جو فلیور ہے نا بھائی اس کے اندر ہے, اس کے سارا فلیور ہے. اس کی خوشبو آ رہی ہے, اس کی جو اس میں خوشبو آ رہی ہے نا, جس کا اروما آ رہا ہے وہ اس میں سارا چکن جو اس کا فیٹ ہے نا, وہ چربی کا جو فیٹ ہے, چکی کی چربی کا وہ فیٹ, اور ساتھ میں جو مرچیں ہیں نا ساتھ میں اس کا جو انہوں نے ڈالی ہے, کیونکہ اس میں ٹماٹر ڈالا, ٹماٹر کی کوئی اتنی کچھ خاص اسمیل ہوتی نہیں ہے. جو مرچوں کا اروما ہے نا وہ بہت کمال کا اس کا. یہ دیکھو یہ سارا فلیور ہے بھائی, اس کی میں آپ کو آپٹیمم بائٹس بنا کے دکھاتا ہوں. یہ چکن آ گیا, یہ سارا فلیور. جی یہاں سے آئے گی نان, یہ روٹی خمیری, اسپیشل خمیری روٹی ہے. پہلے اس کی سمپل بائٹ ٹرائی کرتے ہیں, پہلے آپ کو صرف روغن کا فلیور چیک کر بتاتا ہوں میں, روغن میں فلیور کیسا آ رہا ہے. یہ بسم اللہ, کمال. سارا جو مرچوں کا فلیور ہے نا اس کے اندر, اس میں نا انہوں نے مرچیں اچھی خاصی ڈالی ہیں, اور مرچوں کا جتنا بھی فلیور ہے جو ساری مرچوں کا اروما ہے
مرچ کا اپنا فلیور ہے، مرچ کا سارا تیکھا پن جو ہے اس روغن کے اندر آ گیا ہے، سارا جو اس کی چربی چربی گھی ہے سارا اس کے اندر آ گیا ہے، بہت اعلیٰ یار۔ یہاں سے لیتے ہیں ہم چکن کی بوٹی، یہ بول یہ بوٹی آ گئی، اس کو ڈپ کریں گے روغن کے اندر، یہ نمکین تو کھا ساتھ میں رہتا ہے اس کی، یہ مرچ چکن لمکڑائی، بسم اللہ۔ بہت اعلیٰ یار، ایسے فلیور ہیں سیدھے دل پہ جا کے لگتے ہیں، کتنے کمال کے فلیور ہیں یار، مطلب اس میں نہ مرچیں زیادہ ہیں نہ اس میں نمک تیز ہے نہ بالکل پھکا ہے، یہ چکن کا فلیور بھی آ رہا ہے، روغن کا فلیور بھی آ رہا ہے، مرچوں کا سارا فلیور جو ہے نا، وہ جو مرچوں کا فلیور ہے وہ بہت کمال کا لگ رہا ہے اس کے اندر، بہت اعلیٰ چیز آئی ہے۔ اچھا یار، یہ ویڈیو جو ہے نا ہم یہیں پہ ختم کر رہے ہیں، بہت کمال کی کڑھائی تھی، بہت کمال کا تکہ تھا۔ اگر آپ ان کے پاس آتے ہیں تو آپ نے ان سے ایک بات یہ کہنی ہے کہ جو لمب ہوتا ہے، جو چکن کی جو دمبے کی چکی ہے، اس کے اندر پانی نہیں ڈلوانا آپ نے، اس کو آپ نے چکی کی چربی کو پہلے پگھلوا کے اس کا گھی نکلوانا ہے، اس کے بعد اس پہ آپ نے جو ہے وہ چکن ڈلوانا ہے، اس پہ پانی بالکل نہیں ڈلوانا، یہ آپ نے ان سے کہہ دینا ہے۔ اور باقی یہ ویڈیو ہم یہیں پہ ختم کر رہے ہیں، آپ سے ملاقات ہوگی ان شاء اللہ اگلی ویڈیو کے اندر۔ اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل کے آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ اگلی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے۔ دس از مائی انسٹاگرام، ڈونٹ فرگیٹ ٹو فالو مائی انسٹاگرام۔ آپ سے گپ شپ ہوتی ہے، ملاقات ہوتی ہے، لائیو جاتا ہوں انسٹاگرام کے اوپر، اور شارٹ ویڈیوز ہیں جو تھوڑی فنی بھی ہیں، تھوڑی انٹرسٹنگ ویڈیوز ہیں، وہ آ رہی ہیں انسٹاگرام کے اوپر۔ اور اس کے علاوہ ایک اور چھوٹا سا چینل ہے میرا، ثاقب مبین شارٹس کے نام سے، اس پہ بھی شارٹ ویڈیوز آ رہی ہیں، اس کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی ان شاء اللہ اگلی ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔